إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز دوستو، حدیث کی کتاب صحیح مسلم کے اندر کتاب الزہد کے پہلے باب میں آپ ایک حدیث مبارکہ پائیں گے، جس حدیث مبارکہ کے اندر سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہما کا ایک واقعہ منقول ہے، اور اسی کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بھی بیان کی گئی ہے. حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ ایک بار سعد رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے دو بیٹوں کا تذکرہ ہے، ایک کا نام تھا عامر اور دوسرے بیٹے کا نام تھا عمر. عامر دینی معاملات میں بڑے مضبوط تھے، جبکہ ان کی بنسبت جس بیٹے کا نام عمر تھا وہ دینی معاملات میں تھوڑے کمزور تھے. اب عامر بیان فرماتے ہیں کہ میرے ابا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ شہر کوفہ کے گورنر تھے. ان کی گورنری کے دورانیے میں فرماتے ہیں کہ میرے ابا کا اصل مقصد حیات یہ گورنری، یہ سرداری نہیں تھی. اصل مقصد حیات اللہ کی بندگی، اپنے خالق و مالک کی رضا تلاش کرنا تھا. ان سرکاری اور سیاسی معاملات کے بعد اکثر و بیشتر سعد رضی اللہ تعالی عنہ اپنا وقت اللہ کی بندگی میں صرف کرتے تھے. فرماتے ہیں ایک دن عجیب اتفاق ہوا کہ دن کے اندر میرے ابا نے ایوان کو چھوڑا، سیاسی معاملات کو چھوڑا، اور اپنے گھر آ گئے. اور گھر آنے کے بعد جو گھر میں چند مویشی کھڑے تھے، جانور کھڑے تھے، اونٹ اور بکریاں کھڑی تھی، ان کی خدمت میں لگ گئے. ان کے بیٹے نے دیکھا کہ بڑی بڑی شخصیات، بڑے بڑے لوگ ابا سے ملاقات کرنے کے لیے آئے ہیں، اور ابا گھر چلے گئے. پیچھے پیچھے ان کے بیٹے عمر بھی آئے، گھر پہنچے، اپنے والد ماجد سعد بن ابی وقاص کو دیکھا، وہ تو اونٹوں کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں، بکریوں کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں. باپ کو بیٹے نے کہا، ابا جی آپ نے کیا کر دیا؟ انزلت فی ابلک وغنمک، آپ جانوروں میں آ گئے، بکریوں اور اونٹوں کی خدمت کرنے کے لیے آ گئے. وترکت الناس، پیچھے بڑی بڑی شخصیات آپ کے انتظار میں بیٹھی ہیں، آپ ان کو چھوڑ کے آ گئے. حاج سعد بن ابی وقاص نے جواب دیا، ان کے بیٹے بیان فرماتے ہیں، فضرب صدرہ، سمجھانے کے لیے محبت سے اپنا ہاتھ اپنے بیٹے کے سینے پر مارا، کہا کہ اسکت بیٹے، خاموش ہو جا، چپ ہو جا، میں تمہیں رسول خدا کی حدیث بتلاتا ہوں،
پھر فرماتے ہیں کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بیٹے میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا، یقول آپ فرما رہے تھے، ان اللہ یحب العبد التقی والغنی والخفی، کہا بیٹے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ میرا رب اس بندے سے محبت کرتا ہے مالک کے کل کے ہاں وہ بندہ محبوب ہے جو تقی ہو، گناہوں کی زندگی سے دور رہنے والا ہو، والغنی، اور اس محبوب بندے کی دوسری نشانی یہ ہے کہ وہ ان کا دل ہر اعتبار سے غنی ہوتا ہے، اسے کس چیز کی لالچ نہیں ہوتی، اس کے دل میں دنیا کے کسی منصب یا دنیا کے کسی عہدے کی تمع نہیں ہوتی، والخفیہ، او میرے بیٹے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے محبوب اور اولیاء بندوں کی تیسری نشانی یہ بتلائی، کہا کہ والخفیہ وہ لوگ اپنے اندر بڑائی نہیں پاتے، نہ اپنے لیے بڑائی تلاش کرتے ہیں، بلکہ والخفیہ وہ تو گمنامی کی زندگی چاہتے ہیں، ان کا مقصد حیات یہ نہیں ہوتا کہ ہم اعلیٰ سے اعلیٰ مسندوں پر فائز ہو جائیں، ہم بالا سے بالا عہدوں اور منصبوں کو اپنے ہاتھ میں کر لیں، لوگ ہمارے دیکھنے ہماری پہچان والے لوگ بن جائیں، ہمارا نام بلند ہو جائے، کہا کہ بیٹے نہیں، والخفیہ نبیوں کے سردار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے محبوب بندے کی تیسری نشانی یہ ہے کہ وہ بڑائی کا طلبگار نہیں ہوتا، وہ دنیاوی ظاہری اعتبار سے بڑی عہدوں بڑی مسندوں اور اپنی بڑی چاکری اور مریدی کا طلبگار نہیں ہوتا، فرمایا کہ میرے بیٹے اس لیے مجھے نہ ان سرداروں سے کوئی تمع ہے اور نہ مجھے ان سے ملنے والے عہدوں اور مسندوں کی لالچ ہے، اسی لیے میں اپنی زندگی سادگی والی چاہتا ہوں کہ میری زندگی ایسی گزر جائے کہ مجھے کوئی پہچانتا ہی نہ ہو۔ اس حدیث مبارکہ پہ اگر ہم غور کریں، اور مسلمانوں غور کرنا چاہیے، کیونکہ اگر نبیوں کے سردار قابل غور نہیں تو کس کی بات قابل غور ہوگی، قابل تدبر و تفکر اس شخصیت عظمیٰ کی بات نہیں کہ جس کے ایک ایک جملے کی گارنٹی عرش والے رب رحمان نے دی ہو، جن کی زبان سے بات نکلوانے کے لیے ایک ایک جملے کو ظاہر کرنے کے لیے جن کے دہلیز پر جبریل اترتا ہو، اندازہ لگاؤ اگر ان کی بات بھی قابل غور نہیں تو کس کی بات قابل غور ہوگی۔ سب سے بڑی قابل غور باتیں ہیں تو عرش والے رحمان کی اور جناب رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کی۔ اب آئیں یہ سوچ کر یہ سمجھ کر کچھ حاصل کرنے کی غرض سے بیان کردہ حدیث سے کچھ اسباق حاصل کریں۔ یہاں سے پہلا سبق تو یہ ملا کہ ایمان والے لوگ اپنے رب کی محبوبیت کے طلبگار ہوتے ہیں، دنیا کے سرداروں جاگیرداروں اور بھتاروں ان کی محبتوں الفتوں اور ان کے چہیتے پن کے طلبگار تو ہر ایک ہو سکتے ہیں، لیکن مومنین کی یہ خاصی نشانی ہے کہ وہ اپنے رب کی رضا کے طالب اور مالک کی محبت کو پانے کے لیے کوششیں کرتے ہیں، جس طرح کہ آج سعد نے کی۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں، اس بندے کے پاس پہلے کوئی اعمال کی کمی نہیں تھی، بڑے بڑے اعمال تھے، ان کے ایک ہی عمل کا تذکرہ کرتا ہوں، آپ اس سے اندازہ لگائیں۔ حدیث کی کتاب صحیح مسلم کے اندر کتاب الزہد کے پہلے پہلے باب میں یہ حدیث مبارک آپ کو ملے گی، ایک دن سعد رضی اللہ تعالی عنہ اپنے احباب سے گفتگو کرتے ہوئے فرماتے ہیں، ان کے ساتھ ڈسکس کرتے ہوئے فرماتے ہیں
کہتے ہیں کہ انی لاول رجل من العرب رما بالسهم فی سبیل اللہ، فرمایا لوگو سارے عرب میں سے سب سے پہلے جہاد کا کام میں نے کیا تھا، اللہ کی رضا کے لیے سب سے پہلے اس عرب اور اس امت میں سے اگر کسی نے رحمان کی رضا کے لیے کوئی تیر پھینکا ہو تو سعد فرماتے ہیں وہ میں ہوں، سب سے پہلے میں نے جہاد کیا، اور جہاد بھی کیسے کیا؟ فرماتے ہیں ہم رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جہاد کے میدانوں میں نکل جاتے، سعد پھر کیا ہوتا؟ فرماتے ہیں کہ سفروں کے تھکے ہوئے ہوتے لیکن خوراک اور کھانے کے سلسلے میں کچھ نہیں تھا، فرماتے ہیں کہ وما لنا طعام الا ورق الحبلا، لوگوں ہمارے کھانے کے لیے اس زمانے میں صرف درختوں کے پتے ہوتے تھے اور کچھ بھی نہیں ہوتے تھے، فرماتے ہیں کہ حتی ان احدنا، اگر ہم میں سے کوئی بندہ اگر جا کے کہیں بیٹھتا قضائے حاجت کے لیے واش روم کے اندر یا ایسی قضائے حاجت کی جگہ پر، تو فرماتے ہیں کہ ہم واش روم میں دیکھتے کہ ہمارے پیٹوں سے وہی نکلتا جیسے بکریوں کے پیٹوں سے مینگنیاں نکلتی ہیں، پیٹوں میں کچھ نہیں ہوتا تھا، ایسی بھوکے کاٹنے والے مجاہد، اور ان کی جہاد کن کی قیادت میں ہوتے؟ جن کو ایمان کی نظر سے دیکھنا جنت کی ضمانت تھی اس کے ساتھ جہاد کرتے تھے، یہ نہیں کہا کہ وہ اعمال کافی ہیں، نہیں، جب معلوم ہوا کہ عرش والے کی محبت پانے کے لیے یہ تین کام بھی کرنے پڑیں گے، اللہ سے ڈر کر گناہوں سے بچنا ہوگا، مالک کی رضا کے لیے اپنی دلوں کو تباہ اور لالچوں سے پاک کرنا ہوگا، دنیا کے عہدوں اور مسندوں سے اپنے آپ کو پاک رکھنا ہوگا۔ صحابی نے چاہا کہ سارے اعمال اپنی جگہ پر، لیکن عرش والے کے در کی مقبولیت پانے کے لیے یہ عمل بھی کیے دیتے ہیں، بڑا سبق ملا کہ یہ کتنے عظیم و اعلیٰ ہونے کے بعد بھی اللہ کی رضا کے کتنے بڑے طلبگار تھے، اور معلوم ہو سب سے بڑا درجہ یہی تو ہے، جس کی زندگی کے اندر یہ چیز آ گئی اس کی دنیا عقبا ساری سنور گئی۔ تو یہاں سے پہلا سبق ہمیں پڑھنا چاہیے، انسان ماں کا چہیتا بن جائے، ٹھیک ہے فوائد مل سکتے ہیں، انسان باپ کا چہیتا بن جائے، ہاں کچھ ثمرات مل سکتے ہیں، انسان قبیلے اور قوم کا محبوب بن جائے، ثمرات فوائد مل سکتے ہیں، لیکن اندازہ لگائیں جو عرش والے کا محبوب بن جائے اسے پھر کس چیز کی ضرورت ہے؟ سب سے بڑا درجہ یہ ہے۔ اور اس کے بعد دوسرا جو ہمیں اہم سبق ملا، اہم پتہ چلا کہ ہم بھی اگر اپنے مالک کی رضا چاہتے ہیں، اپنے خالق کو راضی کرنا چاہتے ہیں، تو اس حدیث میں بیان کردہ تینوں عمل ہمیں کرنے پڑیں گے۔ پھر سے میں آپ کو یہ بات ذکر کرتا چلوں کہ ان چیزوں پہ غور کریں، دنیا کی ساری مسندیں اور سارے عہدے جہاں جہاں پر جس جس رنگینی پر میری اور آپ کی نظر پڑتی ہے کہیں آپ کو بقا نہیں ملے گی، ہر جگہ پر فنا گئے، اولاد کے محبوب ہو گئے تو کیا ہوا، اولاد تو کل خود ہی چلی جائے گی، دولت ہم نے کما لی یہ تو چند دنوں کے ہاتھوں کی میل ہے، جس جس کے در پر جائیں جو جو ہمیں محبوب سمجھے کچھ نہیں بن سکتا، کیونکہ وہ خود محتاج ہے، خود دنیا کا مسافر ہے۔ سب سے بڑا اعزاز، جس اعزاز کو بڑا جان کر انبیاء طلب کرتے رہے، صلحا جس کے طالب بن گئے، شہداء نے جس کی طلب میں اپنی جانیں کٹوا لی، علماء نے جس کی طمع میں اپنی زندگیاں علم کی خدمت میں صرف کر دیں، ائمہ نے جس کی تلاش میں زندگیاں علم کے عام کرنے میں لگا دیں، وہ تھی عرش والے کی محبوبیت، اور وہ محبوبیت ہم بھی پا سکتے ہیں، میں بھی پا سکتا ہوں، آپ بھی پا سکتے ہیں، اس عظیم منصب کو ہم بھی حاصل کر سکتے ہیں، اس اعلیٰ درجے کو ہم بھی پا سکتے ہیں کہ نہ دنیا آخرت میں کہیں تکلیف نہیں، ہر مقام پر عزت ہے، لیکن کوشش کرنی پڑے گی۔
آج کے درس میں آپ کے سامنے وہ تین نشانیاں ذکر کرتا ہوں جن نشانیوں کا تذکرہ کرتے ہوئے میرے اور آپ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا جس کی زندگی میں یہ تین اعمال آ گئے دنیا چاہے نفرت کرے لیکن رب اسے محبت کرتا ہے، دنیا اپنے دروں سے ٹھوکرے مار کر نکال دے لیکن جس کے ہاں جس کے پلے میں یہ تین عادات ہیں وہ اتنا اعلیٰ ہے کہ عرش والے کا محبوب ہے۔ فرمایا پہلی نشانی ان اللہ یحب العبد التقی، اللہ اس بندے کو پسند کرتا ہے، اس کے محبوب بندے کی پہلی نشانی یہ ہے کہ اس کا محبوب بندہ گناہوں سے بھاگتا ہے، گناہوں کو تلاش نہیں کرتا، گناہوں کی مجلسوں کو ڈھونڈتا نہیں ہے، گناہوں کا عادی نہیں ہے، بلکہ وہ گناہ کے کاموں سے، گناہ کی مجلسوں سے، گناہ کی محفلوں سے بھاگتا ہے۔ اس کی پہلی نشانی یہ ہے، اور یہ نشانی اتنی بڑی ہے، آپ حدیث کی کتابیں پڑھیں گے، رسول خدا رب کے در پر اس عادت کی تما کرتے تھے، سوال کرتے تھے۔ امام احمد بن حنبل اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر حدیث عبداللہ بن مسعود کے اندر ایک سیریز کے اندر ایک حدیث لاتے ہیں، عبداللہ فرماتے ہیں میں اکثر سنتا تھا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بارگاہ الہی میں ایک دعا مانگتے تھے، کیسے مانگتے، کیا مانگتے، اللہم انی اسألک التقیٰ والہدیٰ والعفافہ والغنیہ۔ جناب ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تین معاملات چار معاملات کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ سے اکثر و بیشتر دعا مانگا کرتے تھے، میں نے کئی مقامات پر دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ الہی میں سیز کا سوال کیا کرتے تھے، لیکن پہلی چیز یہ تھی کہ اتو کا، نبیوں کے سردار صلی اللہ علیہ وسلم جن کا دل زمزم سے دھلا ہوا، جن کے سینے میں سونے کی تھالی کے اندر وہ دل لگایا ہوا، جس کو نبی بھی مرحبا معراج کی رات کرتے گئے، جس کو سارے نبی سلام بھیجتے رہے، جس کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سب سے اعلیٰ اور بالا ہے، لیکن رب العالمین کی دربار میں سوال کرتے ہیں اللہم اے میرے اللہ انی اسألک التقیٰ، مولا میں وہ زندگی نہیں چاہتا کہ جس میں گناہوں کی گندگی موجود ہو، میں تیری دربار میں سوال کرتا ہوں میرے مالک مجھے گناہوں سے دور رکھیو، گناہوں سے دوری والی زندگی عطا کیجیو۔ یہاں تک کہ نبیوں کے سردار نے فرمایا دنیا میں کامل انسان وہی ہے، کامران وہی ہے جس کے اندر یہ عادت ہو، جو گناہوں سے بھاگتا ہو۔ حدیث کی کتاب ابن ماجہ کے اندر، کتاب الزہد کے اندر آپ کو ایک باب ملے گا الورع والتقوی، اس نام سے اس میں حدیث ملے گی، ایک صحابی نے آ کے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا، کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای الناس افضل، اے نبیوں کے سردار بتلائیں ساری انسانیت میں سب سے اعلیٰ انسان کون ہے، سب سے عظیم لوگ کون ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مخموم القلب وصدوق اللسان، جس بندے میں دو عادتیں ہوگی وہ ساری دنیا کے انسانوں میں اعلیٰ ہے، جو مخموم القلب ہو، صدوق اللسان ہو۔ آگے سے صحابی کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدوق اللسان نعرف ہو، صدوق اللسان کی تو تشریح ہمیں آتی ہے، اس کی مانا ہے زبان کا سچا، سچ بولتا ہو، لیکن رسولوں کے سردار آپ نے جو یہ جملہ فرمایا کل مخموم القلب، اس کا معنی کیا ہے؟ یہ جو رب نے اپنے رسول کی زبان سے اعلان کروایا سب سے پیارا انسان اس زمین پر عزت والا انسان وہ ہے، اس کی پہلی خصلت یہ ہے مخموم القلب، اللہ کے رسول اس کا کیا مقصد ہے؟ فرمایا ہوا التقیو النقیو لا اسم فیہ ولا غلہ ولا بغا۔ رسولوں کے سردار علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اے میرے صحابی مخوم القلب کی معنی یہ ہے وہ بندہ کہ جس کی زندگی میں گناہوں کی عادت نہ ہو، لا اسم فیہ، وہ گناہوں کا مرتکب ہونے والا نہ ہو، ولا حسد حاسد نہ ہو، ولا غلہ خیانت کرنے والا نہ ہو، ولا بغا
بغاوت کرنے والا نہ ہو، جس کے دل میں گناہوں کا ڈر ہو، اللہ کی رضا کا طالب ہو، تلا کرنے والا ہو اور گناہوں سے ڈر کر بھاگنے والا ہو۔ فرمایا یہی وہ بندہ ہے جو اللہ رب العالمین کا پیارا اور پوری انسانیت میں سب سے اعلیٰ بندہ ہے۔ اس کی نشانی ہے ان اللہ یحب العبد التقی، پہلی پہلی اللہ کے پیارے بندوں کی، محبوب بندوں کی۔ اور محبوبوں کا کیا مقام ہوتا ہے؟ انشاءاللہ اگر جمعہ ملا تو آئندہ جمعہ پہ ذکر کریں گے کہ اللہ کے محبوبوں کا مقام کیا ہوتا ہے، لیکن آج یہ نقطہ سمجھنے کی کوشش کریں۔ فرمایا کہ اللہ کے محبوب بندوں کی جو پہلی پہلی نشانی ہوتی ہے وہ گناہوں سے بھاگنے والے ہوتے ہیں، گناہوں کو چھوڑ کر اپنے رب کی رضا کے طلبگار بنتے ہیں۔ یہاں تک ایک صحابی نے دوسرا سوال کر دیا، حدیث کی کتاب صحیح ابن حبان کے اندر باب حسن الخلق کے اندر امام صاحب نے ایک فصل قائم کی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ کہنا کہ اچھے اخلاق والے لوگ جنت میں جائیں گے، اس کی تشریح کا بیان، اس میں حدیث لائے ہیں۔ نبیوں کے سردار سے کسی نے سوال کیا، اللہ کے رسول وہ عمل کون سا ہے، ہونے کی کون سی ہے جو بندے کو جلدی جنت میں داخل کرتی ہے، جو قیامت کے دن لوگ جنت میں جائیں گے، زیادہ تر وہی نیکی لوگوں کو جنت میں لے کے جائے گی۔ فرمایا پہلی پہلی تقوی اللہ، اللہ سے ڈر کر گناہوں کو چھوڑ دا، اپنے خالق و مالک سے ڈر کر نافرمانی کے امور کو ترک کرنا۔ فرمایا کہ یہ ایسی خوبی ہے کل قیامت کے دن جو لوگ جنت میں جائیں گے اکثر وہی لوگ ہوں گے جو اس ادا کی طرف جنت میں جائیں گے۔ اور قرآن تو بھرا پڑا ہے، بلکہ رب العالمین تو یہاں تک قرآن حکیم میں فرماتے ہیں کہ ہم نے قرآن کو نازل اسی لیے کیا، اپنے رسول دنیا میں اسی لیے بھیجے کہ لوگوں کو گناہوں سے کاٹ کر نیکی کے راستے کی طرف لے کے آئیں۔ کذالک یبین اللہ آیاتہ للناس لعلہم یتقون، رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں ہم نے یہ آیت اسی لیے بیان کی ہے لعلہم یتقون، تاکہ لوگ گناہوں سے ڈر کر، اللہ سے ڈر کر گناہوں کو چھوڑنے والے بن جائیں۔ دوسرے مقام پر رب العالمین نے فرمایا قرآن عربی غیر سی عوج لعلہم یتقون، رب العالمین فرماتے ہم نے قرآن کو اسی لیے نازل کیا ہے کہ لوگ قرآن سن کر، قرآن پڑھ کر گناہوں کو چھوڑنے والے بن جائیں۔ تیسرے مقام پہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا لیس لہم من دونہ ولی ولا شفیع لعلہم یتقون، رب العالمین فرماتے ہم نے قرآن میں قیامت کا تذکرہ اسی لیے کیا، قیامت کی ہلاکتوں کا تذکرہ اسی لیے کیا کہ لعلہم یتقون، تاکہ لوگ رب العالمین سے ڈر کر گناہوں کو چھوڑنے والے لوگ بن جائیں۔ فرمایا کہ یہی سارے مقاصد ہیں، اور کل قیامت میں وہی لوگ عزت پائیں گے جن کی یہ پہلی نشانی۔ ان اللہ یحب العبد التقی، گناہوں سے بھاگنے والے متقی لوگ، فرمایا یہی لوگ کامیاب ہوں گے۔ ولدار الاخرت خیر للذین آمنوا وکانوا یتقون، اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام میں آیت نازل فرمائی، یہی آیت سورہ اعراف میں موجود ہے۔ رب العالمین نے فرمایا کل قیامت کے دن وہی لوگ کامیاب ہوں گے، وہی لوگ کامران ہوں گے جو لوگ دنیا میں گناہوں سے ڈرنے والے تھے، گناہوں سے بچنے والے تھے۔ والآخرت عند ربک للمتقین، فرمایا آخرت کا گھر انہی لوگوں کا ہے جو لوگ دنیا میں گناہوں کے کام سے اپنے آپ کو بچانے والے تھے۔ ان للمتقین لحسن مآب، رب العالمین فرماتے آخرت کی اچھائی انہی لوگوں کے مقدر میں آئے گی جو دنیا کی زندگی میں نافرمانی کے کاموں سے بچنے والے ہوں گے۔ اللہ کے محبوب بندے وہی ہیں، اللہ کے پیارے بندے وہی لوگ ہیں جو زمین پر رب العالمین کی ناراضگی کو اختیار کرنے سے بچتے ہیں۔ قرآن نے فرمایا مثل الجنت التی وعد المتقون فیہا انہار من ماء غیر آسن وانہار من لبن لم یتغیر طعمہ، رب العالمین فرماتے کل لوگ جنت میں جائیں گے، ایسی جنت میں جہاں پہ دودھ کی نہریں بہ رہی ہوگی، شہد کی نہریں بہ رہی ہوگی، صاف و شفاف پانی کی نہریں بہ رہی ہوگی۔ لیکن کون لوگ جائیں گے؟ وہ لوگ جو اللہ کی زمین پر، رب العالمین کی زمین پر رہ کر اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتے تھے، تقویٰ اختیار کیا کرتے تھے۔ پھر ایک اور مقام پہ رب العالمین ارشاد فرمایا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ
والارض اعدت للمتقین. رب العالمین فرماتے ہم نے جنت انہی لوگوں کے لیے بنائی ہے، انہی لوگوں کے لیے تیار کی ہے جو اللہ کے ایسے محبوب ہیں، اللہ کے ایسے دوست ہیں کہ گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں. ایک اور مقام میں قرآن نے فرمایا ان المتقین فی مقام الامین. رب العالمین فرماتے آخرت میں عزت و امن والا گھر انہی لوگوں کا ملے گا جو رب کے ایسے دوست ہیں کہ اپنے آپ کو گناہ کے کاموں سے بچاتے ہیں. ایک اور مقام پہ رب العالمین اشارہ فرمایا ان المتقین فی ظلال و عیون. جنت کے چشمے، جنت کے سائے انہی لوگوں کو دیے جائیں گے جو لوگ دنیا کی زمین پر گناہوں کے کاموں سے اپنے آپ کو بچانے والے ہیں. ایک اور مقام پہ رب العالمین اشارہ فرمایا ان المتقین فی جنات و عیون. جنت کے باغات، جنت کے بڑے خوبصورت چشمے انہی لوگوں کے لیے ہم نے تیار کیے ہیں جو دنیا میں جھوٹ سے، خیانت سے، بے دینی سے، سارے جرم کے کاموں سے اپنے آپ کو بچانے والے تھے. ہم نے جنت میں ان کے لیے اتنے اعلی عظیم گھر تیار کیے ہیں. قرآن بھرا پڑا ہے ان المتقین فی جنات و نعیم. بڑی بڑی نعمتیں، بڑا عزت والا گھر کن کے لیے؟ ان اللہ کے محبوب اور پیارے بندوں کے لیے جنہوں نے دنیا میں قربانی دی، گناہ چل کر جن کے دلیر پر آئی لیکن گناہ کو انہوں نے ہاتھ تک نہ لگایا. یہ کہہ کر، یہ سوچ کر کہ رب کے سامنے کل قیامت کے دن ہمیں کھڑا ہونا ہوگا. ایک اور مقام میں قرآن نے فرمایا ان المتقین فی جنات و نہر. ایک اور مقام میں قرآن نے فرمایا وازلفت الجنۃ للمتقین. ایک اور مقام میں قرآن نے فرمایا ان للمتقین مفادا. ایک اور مقام میں قرآن نے فرمایا ولدار الآخرۃ خیر للذین یتقون فلا تعقلون. ایک اور مقام پہ رب العالمین اشارہ فرمایا ولدار الآخرت خیر للذین اتقوا فلا تاکلون. رب العالمین فرما دے پوری انسانیت میں سے میرے محبوب، میرے پیارے جنتی، عزتوں والے، عظمتوں والے بندے وہی ہیں جو زمین پر رہ کر شیطان کو نہیں، مجھ کو راضی کرتے ہیں، گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں، نافرمانی کے امور کو ترک کرتے ہیں، جن کے دلوں میں گناہوں کی نفرت ہے، جن کے دلوں میں نیکی کی محبت ہے. فرمایا اللہ کے محبوب بندے یہی ہیں. اچھائی والی آخرت، بھلائی والی آخرت انہی لوگوں کے مقدر میں آئے گی. اور یہ اتنی بڑی بات ہے، رسولوں کے سردار علیہ الصلوۃ والسلام نے پوری نبوت کی زندگی اپنے صحابہ کے سینوں میں یہی بات بٹھائی، یہی عادات پیدا کی، یہی فکر پیدا کیا، یہی سوچ پیدا کی. گناہوں سے ڈرنے والے، گناہوں سے بھاگنے والے، گناہوں سے نفرت کرنے والے بن جائیں. یہاں تک کہ حدیث کی کتابیں پڑھیں گے، رسولوں کے سردار نے چلتے پھرتے، گھومتے، کھاتے پیتے اسی چیز کی تبلیغ کی. او اللہ کے بندو، اللہ کی زمین پر اللہ کو ناراض کرنے والے بل مت کرو، اللہ کی زمین پر رہ کر گناہ کے کاموں کو مت اختیار کرو. یہاں تک کہ رسولوں کے سردار کی پوری زندگی، زندگی کے آخری دن آپ صحیح بخاری پڑھ کر دیکھیں، کتاب و مناقب الانصار، باب علامات النبوت فی الاسلام، جب دنیا سے جا رہے تھے، بیٹی فاطمہ رو رہی تھی، روتی جاتی روتی جاتی، رسولوں کے سردار علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنی بیٹی کے یہ جملے سنے تھے، ان کے رونے ہوئے انداز کو پایا تھا، کہا وتق اللہ وصبری، اے میری بیٹی صبر کر. اور ساتھ و ساتھ کیا کہا کہ اپنے رب کو ناراض مت کرنا، اللہ سے ڈر لیجئے بے صبری کو اختیار کرنے سے. اس وقت بھی درس دیتے ہیں کہ گناہ کے کاموں سے باز رہنا. یہاں تک کہ گلیوں سے گزرتے، صحیح بخاری کے اندر، کتاب الجنائز کے اندر ایک باب آپ کو اسلام سے ملے گا، باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم للمرأت عند القبر. اس میں حدیث ملے گی، آپ کسی قبر کے سائیڈ سے گزرے، ایک عورت کو پایا قبر پہ روئی جا رہی ہے، روئے جا رہی ہے. رسولوں کے سردار نے رک کے اس طرف رخ کیا، کہا کہ وتق اللہ واصبری، اے اللہ کی بندی اللہ سے ڈر جا. حالانکہ آپ غور کریں، اتنا کوئی بڑا جرم نہیں تھا، نہ قتل تھا، نہ کوئی ظلم تھا، نہ کوئی زیادتی تھی، لیکن رسولوں کے سردار فرماتے اللہ سے ڈرو، یہ اتنی ساری جو بے صبری ہے یہ بھی اختیار مت کرو.
کہ اللہ سے ڈرنا، گناہوں سے بھاگنا، اپنے سینے میں رب کی خشیت پیدا کر کے جینا، یہ اللہ کے محبوب بندوں کی پہلی نشانی ہے۔ یہ تو امتی تھے، یہ تو صحابہ تھے، یہ تو صحابیات تھے، یہ تو اولاد رسول تھی، لیکن اللہ تعالیٰ تو خود نبی کو فرماتے ہیں کہ یا ایھا النبی، اے ہمارے نبی، اتق اللہ، آپ ہی رب سے ڈر کر زندگی میں جیئے، اپنے دل میں اللہ کا ڈر پیدا کریں، اپنے خالق کا خوف پیدا کریں۔ آج سعد بن ابی وقاص نے اپنے بیٹے کو کہا، بیٹے، رسولوں کے سردار نے فرمایا تھا، ان اللہ یحب العبد التقی، اللہ کے محبوب بندے کی پہلی نشانی یہ ہے، وہ گناہوں سے بھاگتا گے، وہ گناہوں سے ڈرتا گے، وہ اپنی زندگی کی دہلیز کو گناہوں کی گندگی سے آلودہ نہیں رکھتا، وہ گناہوں سے چھپتا پھرتا گے، بھاگتا پھرتا گے۔ فرمایا دوسری نشانی الغنی، اللہ کے محبوب بندوں کی نشانی یہ ہے دوسری، کہ ان کے دل تما سے خالی ہے، لالچوں سے خالی ہے، ان کے دل کے اندر اللہ تعالیٰ نے غنا کو بھر دیا ہے، وہ دنیا کے طالب نہیں ہوتے، دنیا کے معاملات و مسائل کی طلب کر کے وہ اپنے رب کو ناراض کرنے والے نہیں ہوتے۔ آج یہ بیماری کتنی عام ہے، یقین جانیے معاشرے میں جتنے جرائم ہیں، جتنی برائیاں ہیں، وہ یہی ہے کہ مسلمان کے دل میں لالچ ہے، مسلمان کے دل میں طمع ہے، کہیں روپیوں کی لالچ، کہیں سیاست کی لالچ، کہیں عہدوں کی لالچ، کہیں کسی اسٹینڈر کی لالچ، لالچ ہی لالچ ہے۔ اسی لالچ کی بنا پر مسلمان نے نماز کو ترک کیا، سکون کی لالچ تھی، مسلمان نے سود کو اختیار کیا، دولت کی لالچ تھی، ہزارہ انسانیت کے جوان قتل کروا دیے انہی عہدوں کی لالچ میں۔ رسولوں کے سردار نے فرمایا، اللہ کے محبوب بندے وہ ہوتے ہیں جو دنیا کی کسی چیز کی لالچ نہیں کرتے، وہ لالچ کریں گے کیوں؟ نبیوں کے سردار نے تو اس امت کو یہ درس دیا، یہ دنیا، ارے دنیا میں جہاں نظر پڑتی ہے، امام اعظم نے فرمایا، اس ساری دنیا کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، والآخرت خیر وابقیٰ، مومن کے دل میں طمع اور لالچ ہوتی ہے آخرت کی، والآخرت عند ربک، جو چیز اللہ کے ہاں ہے اس کی لالچ، اس کی طمع، اس کی امید۔ اس دنیا کی لالچ سے مومن کا دل خالی ہوتا ہے، کیونکہ مومن سے کچھ نہیں سمجھتا۔ صحابہ کرام کو نبیوں کے سردار نے یہی درس دیا، صحیح مسلم کی کتاب زہد کے پہلے باب میں یہ حدیث ملے گی۔ نبیوں کے سردار ایک جگہ سے گزر رہے تھے، ایک جگہ سے گزر رہے تھے، بکری کا مردہ بچہ پایا، اور حدیث میں آتا ہے کہ مردہ بچہ بھی ایسا جو ماں کے بطن سے ہی ناقص پیدا ہوا تھا، ناقص الخلق، مرا پڑا تھا، کسی نے پھینک دیا۔ آپ آئے، اس کے قریب بیٹھ گئے، بیٹھنے کے بعد رسول کریم علیہ السلام نے اس مردہ بکری کے بچے کے کان کو پکڑ کر صحابہ سے پوچھا، کون خریدے گا مجھ سے؟ ایک درہم کے اندر کوئی ہے جو یہ خرید کرے؟ صحابہ نے کہا، اللہ کے رسول، یہ کون خریدے گا؟ ولو کان حیاً لکان فیہ عیباً، یہ تو مردہ پڑا ہے، اے نبیوں کے سردار، اگر یہ زندہ ہوتا یہ تو پھر بھی ناقص ہے، یہ تو ماں کے بطن سے ہی ناقص پیدا ہوا ہے، اس کو کون خریدتا؟ فرمایا، فواللہ للدنیا احون علی اللہ منہ، وہ یہ ساری دنیا، سونے کو بھی ملا لو، چاندی کو بھی ملا لو، دینار درہم، دینار ڈالر، سب کو ملا لو، ساری دنیا کی رنگینی کو اس میں شامل کر دو، ساری دنیا کی دولتوں کو ان میں اکٹھے کر دو، ساری دنیا کی نعمتوں کو ملا دو۔ اماموں کے امام فرماتے، اللہ کے ہاں ساری دنیا کی اس مردہ بکری کے کان سے بھی گئی گزری، اللہ کے اس کو اتنی بھی اہمیت نہیں دیتا۔ کبھی غور کریں، رسولوں کے سردار نے یہ بات کیوں کہی تھی؟ کہ صحابہ کے دل میں یہ بات بٹھانے کے لیے، ہر چیز دنیا نہیں ہوتی، ہر منزل دنیا نہیں ہوتی، ہر تلاش یہ دنیا نہیں ہوتی، لیکن مسلمانوں نے یہ سارے سبق بھلا دیے۔ جن صحابہ کے سینوں میں یہ سبق یاد تھے، میں نے پہلے بھی آپ کو غور کیا، آپ کے سامنے یہ ذکر کیا، نماز چل رہی ہے، حضرت دفتر میں موجود ہیں، جناب والا نماز کہتے ہیں چار گاہک آئے اور چلے جائیں، لالچ،
نماز ہو رہی ہے، حضرت بستر پر آرامی، حضرت نماز کہتے نہیں، آرام، آرام کی لالچ، ساری برائیوں کی جڑ یہاں پر ہے۔ لیکن رسولوں کے سردار نے جو مومنین کو سبق دیا وہ یہی دیا، پورا قرآن پڑھ کر دیکھیں، اللہ کی رضا تلاش کرو، رب کی جنت تلاش کرو، اللہ کی محبوبیت تلاش کرو، اللہ کی مقبولیت تلاش کرو۔ یہ دنیا، رسولوں کے سردار علیہ السلام نے فرمایا یہ دنیا تو دھوکے کا سامان ہے، چلو آپ نے اکٹھے کر لی، آپ کا ساتھ کب تک دے گی؟ یہ کوٹھی، یہ بنگلے، یہ محلات، یہ سارے جواہرات کب تک آپ کے ساتھ ہیں؟ رسولوں کے سردار نے کھول کھول کر حدیثیں بتائی۔ صحیح مسلم کے اندر کتاب الزہد کے پہلے باب میں صحابی سیدنا شخی رضی اللہ عنہ فرماتے، ایک بار میں رسولوں کے سردار کی محفل میں آیا، آپ قرآن حکیم کی سورت پڑھ رہے تھے، الحاکم التکاثر پڑھ رہے تھے، الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم ثم لترونها عین الیقین ثم لتسألن یومئذ عن النعیم۔ رب العالمین فرماتے انسان یہ تجھے کثرت نے ہلاک کر دیا، یہاں تک کہ تو قبروں کو جا پہنچا، آج تجھے یقین نہیں آیا لیکن کل تجھے یقین آ جائے گا، جب یہ ساری چیزیں تو اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا، ثم لتسألن کل تجھے ایسے ایک ایک چیز کے بارے میں پوچھا جائے گا، ایک ایک نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ شخیر فرماتے میں آیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے قرآن کی اس سورہ کی تفسیر پیش کر رہے تھے، نبیوں کے سردار نے جب یہ آیت پڑھی الحاکم التکاثر، پھر فرمایا میرے صحابہ میرا رب فرماتا ہے یا ابن آدم، اے آدم کے بیٹے، حلک من مالک، ارے ساری زندگی تو مال کے پیچھے بھاگتا ہے، ساری زندگی تو نے مال کو تلاش کرنے میں لگا دی، لیکن رب کہتا ہے حلک من مالک الا ما اکلت فافنیت، کتنا بھی کمائے گا لیکن تیرے نصیب میں وہی آئے گا جو تو کھائے گا۔ آگے رسولوں کے سردار فرماتے میرا رب فرماتا ہے ولا لبست الا ابلیت، رب العالمین فرماتے وہی تجھے ملے گا جو تو نے جسم پر پہنا، اور تجھے وہی ملے گا جو تو نے رب العالمین کی رضا کے لیے خرچ کیا۔ تین قسم کے فائدے تیرے ہیں، جو تو نے کھا لیا وہ تیرا ہے، جو تو نے پہن لیا وہ تیرا ہے، باقی جتنا بھی تو ادھر ادھر دیکھ رہا ہے یہ تیرا نہیں ہے۔ رسولوں کے سردار کس کا ہے؟ نبیوں کے امام نے تجھے مجھے سبق سکھلایا، نبیوں کے سردار نے مجھے تجھے درس دیا، وہ اپنی زندگی کے 24 گھنٹے دنیاوی معاملات میں غرق کرنے والے رسولوں کے سردار فرماتے ہیں وَحَازَا تَرَكَهُ وَهُوَ تَارِكُ النَّاسِ، یہ جتنا کچھ بھی ہے یہ پچھلوں کے لیے چھوڑا جائے گا، ایک دن آئے گا کہ وَحَازَا زَاهِبٌ، یہ دنیا سے خالی ہاتھ چلا جائے گا، زندگی بھر کہتا رہا کہ یہ جگہ بھی میری، یہ کوٹھی بھی میری، یہ زمین بھی میری، یہ بینک بیلنس بھی میرا، میرا میرا کہتے کہتے، میری میری کہتے کہتے یہ دنیا سے چلا گیا، کچھ نہ لے گیا، دیر سلے ہوئے کفن کے 3 ٹکڑے پہن کر چلا گیا، جتنا پیچھے کمایا تھا سارا اوروں کی ملکیت بن گئی۔ 1400 سال پہلے محبوب خدا نے یہ نقطہ مجھے اور آپ کو سکھلایا کہ مسلمان اپنی سوچوں کو ذرا بلند کیا کر، اپنے ارادوں کو ذرا بلند کیا کر، اپنے عقل سے کام لیا کر، ایسی چیز کا کیوں تو طالب بن چکا ہے، ایسی چیز کا طلبگار بننا کیوں بن چکا ہے جو تیری بن ہی نہیں سکتی۔ مزید مسئلہ سکھلایا، یہی کتاب ہے صحیح مسلم کتاب الزہد پہلی باب، فرمایا جب بندہ دنیا سے چلا جائے گا فَيَتْبَعُهُ ثَلَاثَةٌ، رسولوں کے سردار فرماتے ہیں ایک ایک جملے پہ غور کریں، ایک ایک جملہ مجھ سے اور تجھ سے تعلق رکھتا ہے۔ رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا جب کوئی بندہ دنیا سے فوت ہو گیا، فوت ہونے کے بعد اس کے قبر تک 3 چیزیں ساتھ جاتی ہیں، قبر تک پیچھے جا رہی ہیں، لیکن فرمایا فَيَتْبَعُهُ ثَلَاثَةٌ، 3 چیزیں گئیں، فَيَرْجِعُ اِثْنَانِ، 2 چیزیں لوٹ کر آ گئیں، فَيَبْقَى وَاحِدٌ، ایک چیز ہی جو قبر میں ٹھہر گئی۔ پھر آگے کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا فَيَتْبَعُ اَهْلُهُ وَمَالُهُ وَعَمَلُهُ، میت لے کے نکلے تھے، گھر والے بھی ساتھ تھے، تھوڑی بہت جو ملکیت تھی وہ بھی ساتھ تھی، گاڑی کی صورت میں، سواری کی صورت میں،
فرمایا تیسری چیز وہ عمل ہو، اس کا عمل بھی تھا، آج عمل بھی ساتھ لے کے جا رہا تھا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے راہ کو سکھلانے کے لیے فرمایا، فرمایا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اس کو زمین میں داخل کر دیا گیا، قبر میں داخل کر دیا گیا، اب کیا ہوتا ہے؟ فرمایا فیرجع اہلہ و مالہ، اولاد بھی چھوڑ کے آ گئی، مال بھی واپس آ گیا، ایک ہی چیز عمل بچی تھی جو قبر میں رہ گیا۔ غور کریں گے، سوچ الٹی بن گئی۔ دو چیزیں جو بے بقا تھی ہم نے زندگی ان کے حصول میں لگا دی، ایک چیز جو ہمیں وہاں بھی چھوڑنے والی نہیں تھی ہم نے اس کو چھوڑ دیا۔ یہ چیزیں نبیوں کے سردار نے جب صحابہ کو بتلائی تھی۔ میرا اور آپ کا تو ایمان کمزور ہے، ہم تو دنیا کے طالب ہیں، ان کی زندگیاں پڑھ کر دیکھیں، جب انہوں نے یہ چیزیں پڑھی تھی، سنی تھی، سمجھی تھی، ایسی للہیت ان کے سینوں میں آئی، ایسے اللہ کی رضا کے طالب بنے، ایسے رب العالمین کی رضا کے شائق بنے، انہوں نے کبھی دنیا کی تمام میں کچھ نہیں لگایا۔ چند مثالوں سے اندازہ لگائیں، اسی کتاب صحیح مسلم کے اندر، کتاب زہد کے پہلے باب میں، صحابی عتبہ بن غزوان رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اپنی غربت کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ وما لنا طعام الا ورق الشجرا، فرماتے ہیں ہماری زندگی میں غربت کا عالم یہ تھا، ہم درخت کے پتے کھا کر گزارا کرتے تھے۔ فرماتے ہیں کہ حتی زرقت اشداقنا، یہ پتے کھا کھا کر ہماری باچھیں پھٹ گئی، زخم آ گئے۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، چلو ایک اور مثال دیے دیتا ہوں، امام محمد بن حنبل اپنی مسند میں حدیث عبداللہ بن عمر میں ایک طویل حدیث لاتے ہیں۔ عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں ایک بار نبیوں کے سردار کے ساتھ ہم بیٹھے ہوئے تھے، اتنے میں کسی نے آ کے کہا کہ سعد بن معاذ جو انصار کا سردار ہے وہ بیمار ہے، قبیلے کا بندہ آیا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب جانے لگے کہا میرے ساتھیو آپ بھی چلیں گے؟ کہا لک رسول، ہاں ہم بھی چلیں گے۔ ابن عمر فرماتے ہم 10 سے زیادہ تھے، 13 بندے تھے تقریباً، نبیوں کے سردار کے ساتھ جا رہے ہیں۔ کون ہیں وہ لوگ؟ ہیں جو زمین پر چلتے ہیں، قدموں کی آواز جنت میں گونجتی ہے، جن کی عظمت کے تذکروں سے قرآن بھرا ہوا، جن کی عظمت کے ترانوں سے تورات انجیل بھرا ہوا۔ ابن عمر فرماتے جب ہم 13 بندے چلنے لگے، لیس علینا نعال، ان 13 بندوں میں سے کسی کے پاؤں میں چپل نہیں تھی، ولا خفاف، چپل بھی کچھ قیمت رکھتی ہے، فرمایا پاؤں میں جراب اور موزے تک بھی نہیں تھے، ولا قمص، ان 13 بندوں میں سے کسی کے جسم پر قمیص نہیں تھی، ولا سراویل، کسی کے سر پر ٹوپی نہیں تھی، کسی کے پاس قمیص نہیں تھی، ایک ہی چادر میں اپنے آپ کو جکڑے ہوئے، ایک ہی چادر لپیٹے ہوئے رسول کریم علیہ السلام کے ساتھ جا رہے ہیں سعد بن معاذ کی عیادت کرنے کے لیے۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، جو اتنے بڑے محنتی لوگ تھے، جو پتھروں کو توڑ توڑ کر خندق کے موقع پر خائی کھودنے والے تھے، خندق کھودنے والے تھے، جو اتنے بڑے بہادر تھے، ایک ہی جنگ میں جن کے زخموں پر، جن کے جسموں پر 70 زخمے آئے، ایسے بھی تھے کہ جن کے بازو کٹ گئے، تھوڑے سے گوشت میں پھنس گئے، انہوں نے خود جھک کے ان بازوؤں کو کاٹ دیا۔ کتنے ہی لوگ تھے موت کے منہ میں اپنی جانوں کو ڈالنے والے تھے، لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں کیا وجہ تھی؟ اتنے بڑے طاقتور ہونے کے باوجود، اتنے بڑے بہادر ہونے کے باوجود، اپنے زمانے کے اتنے غریب تھے، اتنے مسکین و فقیر تھے، جن کے پاؤں میں چپلیں بھی نہیں، جن کے جسموں پہ کرتے بھی نہیں، جن کے پاؤں میں موزے بھی نہیں، جن کے سروں پہ ٹوپیاں بھی نہیں، انہوں نے دنیا کو بتلا دیا توانیاں موجود ہیں، طاقتیں موجود ہیں، رانیاں موجود ہیں، لیکن ہم سب کے باوجود دنیا کے طالب نہیں ہیں، دنیا کو کما لیں گے، ساتھ دے گی پھر بکھر جائے گی، کیوں نہ اس رب کی رضا کو کما لے جو کبھی نہ ٹوٹے۔ اور حقیقت کے کچھ بھی نہیں کمایا، چلے گئے، عرش والے نے کتنا مقام دیا گیا۔ ایک تیسری مثال دوں، صحیح مسلم کتاب الزہد پہلی جلد، عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ، جو اپنے زمانے کے گورنر کے قریبی ساتھی تھے، چند صحابہ ملاقات کے لیے آئے، گفتگو ہوئی، 3 کے قریب صحابی اور 3 کے 3 غریب۔ حدیث میں آتا ہے
ابو عبد الرحمن کہتے ہیں کہ ان تینوں سے جب کچہری ہونے لگی جیسے بندہ دنیا میں کرتا ہے گفتگو ہوئی ان تینوں کی غربتوں کا تذکرہ ہوا خود کہتے ہیں ولا متاع ہمارا دنیا میں کوئی ساز و سامان نہیں ہے جو ہمارا گھر ہے کسی نے کھانا دے دیا تو کھا لیا پینے کے لیے کچھ ملا تو پی لیا ہمارے پاس کوئی چیز نہیں ہے عبداللہ بن عمر بن عاص کو ترس آیا کہا اللہ کے بندو اگر آپ لوگ مجھے اجازت دو تو میں آپ کے لیے بادشاہ سے بات کروں خلیفہ سے بات کروں لیکن ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک حدیث بتاتا ہوں نبیوں کے سردار نے فرمایا تھا رحمت کائنات علیہ السلام نے فرمایا ان فقراء المہاجرین یسبقون الاغنیاء یوم القیامہ بأربعین خریفا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا میں جو غریب بن کر جیتا رہا اس غربت میں اپنے رب کو راضی کرنے والا بنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل جب قیامت کے دن فیصلہ کیا جائے گا لوگوں کو جنت کی طرف بھیجا جائے گا عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں اے میرے ساتھیوں میں نے رسولوں کے سردار سے یہ حدیث سنی ہے نبیوں کے سردار علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کل جب لوگ جنت کی طرف جائیں گے ان امیروں سے 40 سال پہلے غریب جائیں گے فقیر جائیں گے مسکین جائیں گے ابن عبداللہ بن عمر بن عاص نے یہاں تک حدیث پیش کی حدیث پیش کرنے کی دیر تھی تینوں غریب صحابہ نے بولا عبداللہ رک جائیں عبداللہ رک جائیں کسی کے پاس ہمارے لیے نہ جائیں انا نصبرو فلا اسال شیا ہم چاہتے ہیں دنیا نہ ہی ملے دنیا کے طالب نہ ہی بنے ہم دنیا کی غربت کی زندگی گزار جائیں اللہ کی رضا کو پالیں کہ کل جنت میں ہم امیروں سے بھی پہلے پہنچے کتنی پیاری سوچ تھی تھی کوئی دنیا کی تما یہ سارے ہمارے جرائم غیبت تما دشمنی ظلم زیادتی انعاد جھوٹ فراد سود قتل ریزی سارے جرائم یہیں پر ہیں مسلمان نے اپنا کرنے کے لیے اپنا کمانے کے لیے اکٹھے کرنے کے لیے ہر قسم کے جرم کر دیے یہاں پر یہ لوگ دیکھیں ان اللہ یحب العبد التقی فرمایا اللہ کو پیارے وہ ہیں جو گناہوں سے بھاگنے والے ہو فرمایا الغنی اللہ کے پیارے بندوں کی دوسری نشانیاں یہ ہیں ان کے دلوں میں لالچ نہیں ہوتی ہاں اللہ کی رضا کے طالب ہوتے اس چیز کی لالچ ہے آخرت کی لالچ ہے دنیا کی کسی چیز پر تو کسی کی نظر ہی نہیں ٹکتی یہ صحابہ تھے سردار کی طرف آئیے یہ مقتدی تھے یہ مسجد نبوی کے امام تھے یہ مقتدی تھے اب امام کی طرف آئیں یہ جہاد کے مارکوں میں لڑنے والے مجاہد و غازی تھے ان کی سرداری اور کمان سنبھالنے والے سردار کی طرف آئیں رسولوں کے سردار حوالے میں ہدف کرتا ہوں ٹائم بہت کم ہے لیکن یہ ساری حدیثیں جو اب میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں صحیح مسلم کتاب الزہد کے پہلے باب میں موجود ہے ساری روایات رسولوں کے سردار کی غربت مسکینی دنیا کی لالچوں اور تماؤں سے ان کے دل کا خالی ہونا سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رسولوں کے سردار صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینے کی 10 سالہ زندگی ہفتے کی بات نہیں ہو رہی مہینے کی نہیں سال کی نہیں 10 سالوں کی وہ کس کی جو فرمایا کرتے تھے میرے پاس جبریل آئے جبریل نے آ کے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم رب نے مجھے بھیجا ہے اگر آپ دعا کریں تو احد پہاڑ کو آپ کے لیے سونا بنا دیا جائے اتنے اعلیٰ لیکن بادشاہ فرماتی ہیں کہ مدنی زندگی کے 10 سالوں میں فرماتی ہیں ایسے 3 دن بھی مسلسل نہیں گزرے کہ رسولوں کے سردار نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا ہو حتیٰ کبیدا وہ رسول ہے صحیح بخاری کتاب الطہارہ صحابہ فرماتے ہیں رسولوں کے سردار کے جان میں اتنی طاقت تھی اتنی قوت تھی اتنی ہمت تھی کہ ہم اپنی محفلوں میں بیٹھ کے تذکرہ کرتے تھے 30 بندوں کی طاقت ایک طرف اکیلے رسول اللہ کی طاقت ایک طرف خندق کے موقع پر صحابہ نے دیکھا تھا بڑے بڑے صحابہ آئے کھائی کھودتے کھودتے خندق کھودتے کھودتے ایک پتھر آیا ایک نے توڑنے کی کوشش کی دوسرے نے تیسرے نے چوتھے نے نہیں ٹوٹا رسولوں کے سردار کے پاس آئے
پیٹ خالی ہے، دو پتھر بندے ہوئے۔ کہا اللہ کے رسول پتھر نہیں ٹوٹ رہا۔ کہا کہ کدال دو، کدال دی گئی، ایک ہی ضرب ماری پتھر ٹوٹ کے دو حصے بن گیا۔ جن کے جسم میں مالک نے اتنی طاقت دی تھی، اتنے بہادر تھے، ننگے حنین کے دن لوگوں نے دیکھا تھا جب کفر نے مسلمانوں کو گھیر رکھا تھا، اس کے بیچ میں تن تنہا گھوڑے کی پشت پر بیٹھ کر نبیوں کے سردار کافروں کے بیچ میں اعلان کر رہے ہیں، انا نبیو انا ابن عبد المطلب، میں عبد المطلب کا بیٹا نبی ہوں، کسی سے نہیں ڈرتا۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، وہ کیا بات تھی؟ اتنے طاقت والے، اتنی بہادری والے، مقبولیت اتنی، ہاتھ اٹھائے برسات آ جائے، ہاتھ اٹھائے برسات رک جائے۔ اما فرماتی ہے تین دن بھی ایسے نہیں گزرے کہ پیٹ گھر کر کھانا کھایا ہو، بلکہ یہاں تک آگے فرماتی ہیں، فرماتی ہے نمکس شہر، ایسے مہینے بھی آئے، پورے پورے مہینے تک ہم بیٹھے رہے، مانستو کا دنارا، ایک دن نہیں، دو دن نہیں، تین دن نہیں۔ ام المومنین فرماتی ہیں پورے پورے مہینے گزر گئے، محمد کے گھر میں چولہا نہیں جلا صلی اللہ علیہ وسلم۔ بلکہ تیسرا مثال دیتی ہیں، ایک دن بھانجے عروہ بن زبیر آئے عائشہ سے حال احوال کرنے کے لیے، کچہری ہو رہی ہے، رسولوں کے سردار دنیا سے جا چکے ہیں، اس مقدس زمانے کا تذکرہ ہوا۔ یہ بھانجا اپنی خالہ سے پوچھتا ہے، خالہ وہ زمانے کی کچھ باتیں بتاؤ۔ کہتی ہے بھانجے ایسا دن تھے، ایسا ماحول تھا، انا لننظر الی الحلال، چاند ظاہر ہوا کسی مہینے کا، ہم گھر والوں نے چاند دیکھا، پورا مہینہ گزر گیا، ثم الحلال، دوسرے مہینے کا چاند آیا، ہم نے وہ بھی اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ اے میرے بھتیجے بھانجے عروہ، تیسرے مہینے کا چاند آیا، ثم الحلال، میں نے اس کو بھی دیکھا، لیکن ما اوقدا فی ابیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نارن، میرے بھانجے عروہ، لیکن دکھ کی بات میں بتلاتی ہوں، تین تین مہینے گزر جاتے، تین تین مہینوں میں محمد کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ بھانجے نے پوچھا فما یعیشکم، خالہ بتلائیں پھر کیا کھاتے تھے، کیا پیتے تھے؟ فرماتی الاسودان، دو کالی چیزیں گھر میں پڑی رہتی تھی، ایک پانی ہوتا تھا، دوسری کھجور ہوتی تھی۔ محمد کا گھرانہ جو اتنا اعلیٰ گھرانہ، جن کے لیے قرآن فرماتا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، انہیں رب کہتا ہے اے محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر والوں، میں عرش والا رب چاہتا ہوں تمہیں پاک کر دوں، پاک کرنا چاہتا ہوں، جن کی تطہیر و پاکی کا تذکرہ رب کرتا ہے۔ تین تین مہینوں تک اس گھر میں چولہا نہیں جلا، یہاں تک کہ انس یہ فرماتے ایک بار میں نے دیکھا رسولوں کے سردار گزر رہے تھے گلی سے، حدیث کی کتاب شمائل ترمذی بابو فی طعام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرماتے میں نے رسولوں کے سردار کے ہاتھ میں ایک کھجور دیکھی، کھجور کا دانہ دیکھا، کھا رہے تھے، بیٹھ گئے، فرماتے اتنے بھوکے تھے کہ بیٹھ نہیں سکے، پاؤں زمین پر جب رکھے بندہ آرام سے بیٹھ جاتا ہے۔ فرماتے وہو مکہم من الجوع، میں نے دیکھا رسولوں کے سردار بیٹھ بھی نہیں سکے، اتنی غربت، گھر والے آئے، اللہ کے نبی گھر میں کچھ نہیں، پر میں میری یہ زرے اٹھاؤ، جا کے کسی یہودی کو دے کے اسے اناج لے کر آؤ، گھر کا گزارا کرتے ہیں۔ اما فرماتی ہیں یہ زرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو گروی دے دی زندگی کے دنوں کو آگے کرنے کے لیے، اتنا عرصہ گزر گیا، آپ دنیا سے چلے گئے، اتنا پیسہ بھی نہ ہو سکا کہ وہ زرے گروی تھی وہ چھڑا لے۔ جب آپ چلے گئے الا شطر شارن، فرماتی ہیں کہ آدھی مٹھی جتنی جو تھے، باقی کچھ بھی نہیں تھا۔ یہ زندگی ایک درس دیتی ہے، اے امیری کا شوق رکھنے والے، تیرا رسول تو غربت کا شوق رکھتا تھا، دعائیں مانتا تھا، اللہم اجعل رزق آل محمد قوتا، اے میرے اللہ میں سوال کرتا ہوں کہ محمد کے گھرانے کو امیر مت بنانا، محمد کے گھرانے کو دنیا کی تاجداری نہیں دینا صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ میں تیرے در سوال کرتا ہوں، میرے گھر میں اتنا ہو، ایک ٹیم کھاؤں تو دوسرے کا میرے گھر میں موجود نہ ہو۔
سردار کا انداز دیکھیں، آج مقتدیوں کا انداز دیکھیں، امام کا طریقہ دیکھیں، میرا اور آپ کا طریقہ دیکھیں۔ اللہ کے بندو، یہ دین کی باتیں سیکھنے کے لیے ہیں، اللہ کی محبوبیت کو پانے کے لیے۔ ارے ان چیزوں پہ غور کریں۔ میں نے اور آپ نے اپنی بیوی کے گھر کو سجانے کے لیے، اپنی بیوی کے آنگن کو سجانے کے لیے کیا سے کیا کر ڈالا، یہی سوچ کر کہ بیوی کو راضی کرنا ہے۔ کبھی محمد کی بیوی پہ تو نظر کیا کر، اپنی بیٹی کو خوش کرنے کے لیے نہ حلال دیکھا نہ حرام دیکھا، نہ نماز دیکھی نہ اذان دیکھی نہ تلاوت دیکھی، ہم نے اپنی بیٹیوں کو دہیج دینے کے لیے، اپنی اولاد کو خوش کرنے کے لیے حلال و حرام کے سارے قدم اٹھا دیے۔ کبھی سکرین کے سردار کی بیٹیوں کی زندگی پہ نظر کریں، تین تین مہینوں تک جن کے گھروں میں چولہا نہیں جلتا، نبیوں کے سردار نے فرمایا یہ تین عادات ہیں، یہ تین عادات ہیں، پیدا کر لو کسی دنیا کے وڈیرے کے نہیں، سرداروں وزیروں مشیروں امیر کے نہیں، اللہ کے محبوب بن جاؤ گے۔ اپنے آپ کو گناہوں سے بچاؤ، گناہوں سے بچ کے زندگی بسر کرو۔ دنیا کی تماؤ حوث و لالچ میں آ کر دنیا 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 کہہ کر دنیا کے خالق کو مت بھلاؤ۔ فرمایا دوسری چیز یہ، اور فرمایا تیسری کامیاب اور اللہ کے محبوب بندوں کی نشانی یہ ہے، وہ دنیا میں سادگی سے عاجزی والی زندگی بسر کرتے ہیں، کوئی بڑائی نہیں چاہتے، اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہم سب کو ان تینوں چیزوں کی توفیق بخشے، ان تینوں اعمال کا جذبہ بخشے، ہم اللہ کی رضا کے طالب بن کر گناہوں سے بھاگنے والے بنے۔ ہم دنیا کی لالچ کے بجائے، دنیا کی تمع کے بجائے عرش والے کی رضا اور جنت کی تمع دل میں رکھے زندگی بسر کریں۔ دنیا کی بڑائی کو تلاش کرنے کے بجائے دنیا کی عاجزی اور آخرت کی بڑائی کو تلاش کریں۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق بخشے۔